नाज़रीन, इबादत के वक्त अपने दिल को काबू में रखना। जब दस्तरखान पर बैठो तो अपने पेट को काबू में रखना। किसी के घर जाओ तो अपनी आंखों को काबू में रखना। हफ्ते में 2 बार अनार का लेने से मैदे की सफाई हो जाती है और जिस्म में नया खून बनता है। सब्ज़ चाय रोजाना पीने से मोटापा कम हो जाता है। रोजाना 1 सेब का लेने से दिल मजबूत हो जाता है। सब्जी ज्यादा से ज्यादा खाएं, इससे बदन की जिल्द तरोताजा और जवान रहती है। सारी जिंदगी ब्लड प्रेशर नॉर्मल रखना चाहते हैं तो कद्दू खाया करो। गर्म पानी से नहा लिया करो, इससे दिमाग की रगें मजबूत हो जाती है और दौरान खून नॉर्मल होता है। जो दोपहर को रोटी प्याज के साथ खाएगा वो बुढ़ापे में भी कमजोरी महसूस नहीं करेगा। खाने में ज्यादा बड़ा गोश्त खाने से दिल की नालियां बहुत जल्दी सिकुड़ जाती है। लेमू का रस चूस लिया करो, चेहरे की झुर्रियां गायब हो जाएगी। शाम को चावल खाने से चर्बी तेजी से बढ़ती है। कभी भी टेक लगाकर खाना न खाओ, क्योंकि इससे सांस की बीमारी का खदशा है। जिल्द पर नमक का मसाज करने से जिल्द चमकदार होती है, बेरोने की खत्म होती है, जिल्द नरम व मुलायम और खूबसूरत हो जाती है। इलायची वाला दूध पीने से आपका हाजमा बेहतरीन रहेगा और पुरानी कब्ज से भी निजात मिल जाएगी। काटन के तकिए पर सर रखकर सोने से काटन आपके बालों में से मुफीद आयल को जज़ब कर लेता है, जिससे बाल कमजोर और बेजान हो जाते हैं और बाल टूटना शुरू हो जाते हैं। ज्यादा पारमी मुरई का सालन खाने से आपके बाल गिर जाएंगे। खाली पेट खट्टी चीजें ज्यादा खाने से आपका पेट खराब हो सकता है। जिन लोगों का यादाश्त कमजोर हो तो वो अखरोट खाया करें। शलजम पथरी और कांसी को दूर करता है और नया खून बनाने में मदद करता है। गन्ने का रस इस्तेमाल करने से यरकान की बीमारी दूर हो जाती है। अपनी जिंदगी की 20 से 30 साल की उम्र में इतनी मेहनत जरूर करें कि आने वाली जिंदगी आराम से गुजरे। दूध में जलेबी भिगोकर खा लेने से दिमागी कमजोरी दूर होती है। नाजरीन, खरबूजे पर नमक लगाकर खाने से मैदा साफ हो जाता है। जो लोग अपने बालों को काले और घने रखना चाहते हैं वो नहाने के बाद नारियल का तेल बालों में लगा लिया करें। बाल कभी कमजोर नहीं होंगे। अगर कोई तुम्हें किसी दूसरे इंसान की वजह से छोड़कर जा रहा है तो बस एक काम करो, उसका हाथ पकड़ो और उसको खुद दरवाजे तक छोड़कर आओ और पीछे से जोर से दरवाजा बंद कर दे। ब्लड प्रेशर के मरीज लोगों के लिए नमक की ज्यादा मिकदार नुकसानदेह है। सोने वाले तकिए को हफ्ते में 1 मरतबा जरूर धो लिया करें, इससे आपके चेहरे पर चाइया नहीं पड़ेगी। अगर ज़हनी टेंशन हो तो गुलाब की खुशबू सूंघने से या भिंडी के बीज खाने से अफाका होगा। चेहरे की दाग धब्बों को दूर करने के लिए हल्दी में सरसों का तेल मिलाकर चेहरे पर कुछ अरसा मुस्तकिल मिजाजी से लगाए, चेहरे का रंग निकल आता है और दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। जो औरतें थोड़ा सा काम करके थक जाती हो वो रोजाना 3 खजूर दूध में डालकर खाया करें। अनार बदन की कमजोरी को दूर करने में मुफीद होता है। नाजरीन, गन्ने के जूस में अदरक डालकर पीने से गर्मी का एहसास नहीं होता। रोजाना निहार मुंह फाल से खाने से मैदे की तेजाबियत खत्म हो जाती है। औरत नाजुक होती है और मर्द सरजान होता है। इसके बावजूद औरत मर्द का थप्पड़ भी सह जाती है और मर्द उसकी ऊंची आवाज तक बर्दाश्त नहीं कर सकता। सुबह के वक्त नाश्ता न करने से बदन की और जहन की कमजोरी होना शुरू हो जाएगी। निहार मुंह रंग बिरंगे फूलों को देख लेने से आपकी नजर कमजोर नहीं होगी। कामयाब लोग अपने फैसलों से दुनिया बदल देते हैं और कमजोर लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं। नाजरीन, गंदम का हलवा खा लेने से दिमाग का कैंसर नहीं होता। ऊंट का गोश्त दही के साथ खाने से कभी दिमाग की कमजोरी नहीं होती। तोते की आवाज सुनने से कुव्वत समाअत बढ़ती है। केला ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है और हड्डियों को मजबूत करता है। अंगूर आंखों की सेहत के लिए बेहतरीन है और गुर्दे में पथरी नहीं होने देते। नाजरीन, जामुन खाने से पेशाब की नाली में इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं। निहार मौजवा खजूर दूध के साथ खाओ, दिल के अमराज में अफाका होता है। मैदा हमेशा तंदुरुस्त रखना है तो खाने के फौरन बाद किसी भी फल या चाय का इस्तेमाल न करें। खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए और खाने के बाद नहाना भी सेहत के लिए मुज़र है। ज्यादा ब्रॉयलर मुर्गी के गोश्त का इस्तेमाल पेट को बढ़ाता है। चेहरे की खूबसूरती के लिए वजू की आदत डालें। दिल की खूबसूरती के लिए अपने दिल में अल्लाह की याद को बसाएं। दिमाग की खूबसूरती के लिए अल्लाह की बारगाह में सजदा करें। नाजरीन, अंडा उबालने वाला पानी अगर बच्चे को पिलाया जाए तो बच्चा जल्दी बोलना शुरू कर देता है। गले के दर्द के लिए नीम गर्म दूध से बेहतर कोई चीज नहीं। सोने से कबल फालसे का शरबत पी जाओ, मैदे को ठंडक मिलेगी और मैदा ठीक रहेगा। नाजरीन, सोजन कम करने और जुकाम को आराम देने की हल्दी में काफी सलाहियत मौजूद होती है। गर्म दूध में हल्दी डालकर पीने से जोड़ और टांगे मजबूत हो जाते हैं।
جوڑوں پر ہلدی کا لیف لگا کر گرم کپڑے کے پٹی باندھنے سے درد سے فوری آرام ملتی ہے۔ جو بندہ زیادہ کھاتا ہے وہ سست ہوتا ہے، جو بندہ زیادہ لکھتا ہے وہ محنتی ہوتا ہے، جو بندہ زیادہ روتا ہے وہ نرم دل ہوتا ہے، جو بندہ زیادہ خاموش رہتا ہے وہ کمال کا آدمی ہوتا ہے، جو بندہ زیادہ موٹا ہوگا وہ کام چور ہوگا، جو زیادہ بولتا ہے وہ کمکل ہوتا ہے، جو بندہ تیز چلتا ہے وہ ذہین ہوگا، جو بندہ زیادہ سوچتا ہے وہ عقل مند ہوتا ہے۔ ناظرین، دہی کھانے سے پیٹ کی تیزابیت دور ہوتی ہے۔ کولڈ ڈرنکس کے استعمال سے شوگر جیسی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ ناظرین، کم سنائی دینے کا مسئلہ ہو جائے تو سورج مکھی اور زیتون کا تیل 2 قطرے رات کو کان میں ڈالو۔ یاد رکھیں، جو افراد اپنے ناشتے میں چینی یا میٹھے کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کا بلڈ پریشر بھی زیادہ ہوتا ہے۔ صرف نمک بلڈ پریشر کی وجہ نہیں ہے۔ کیرا زیادہ سے زیادہ کھائیں، گردے کے درد سے نجات کا باعث ہے۔ کیرے کے بیج پیشاب کے امراض کو دور کرنے میں مفید ہے۔ 2 لیٹر پانی میں 2 لیموں نچوڑ کر سارا دن استعمال کرو، یورک ایسڈ سے نجات مل جائے گی۔ جو پیشاب زیادہ دیر تک روکے رکھتا ہے اس کے گردے جلدی خراب ہو جائے گی۔ زیادہ میٹھا کھانے سے پسینے کی بو میں اضافہ ہوتا ہے۔ ناظرین، سرسوں کا تیل اگر ناک میں ڈالا جائے تو اس سے بالوں کی خشکی دور ہوتی ہے۔ کھیرا زیادہ کھانے سے چہرہ چمکدار ہو جاتا ہے، یہ ہاضمہ بہتر بناتا ہے اور نظر میں بہتری ہوگی۔ گلاس میں گرم پانی لے کر اس میں 2 انڈوں کی زردی ڈال لیں۔ اس پانی سے بالوں کو اچھی طرح تر کر کے سر کی ہلکی ہلکی مالش کریں۔ باقی پانی سے بال تر کریں۔ اس پانی کو سر کی جلد پر بھی خوب لگائیں۔ 1 گھنٹے کے بعد سر کو دھو لیں، اس سے آپ کے بال نرم و ملائم ہو جائے گے۔ جن افراد کو معدے کی پرابلم رہتی ہو وہ روزانہ انگور کا استعمال کریں۔ گنے کا رس پینے سے آنکھوں میں کشش پیدا ہوتی ہے۔ نہار منہ دہی کھانے سے منہ پر جھریاں نہیں پڑتی۔ روٹی کھانے سے پہلے الائچی چبانے سے روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے بال زیادہ جڑتے ہیں، سر کی رگیں نظر آتی ہے تو مچھلی کے آئل والے کیپسول لے کر 1 کیپسول دہی میں ملا کر بالوں میں لگاؤ۔ بال جڑنا رک جائے گے اور نئے بال اگنا شروع ہو جائے گے۔ دودھ جلیبی سر کے درد کو ٹھیک کرتی ہے، پٹوں کے کھچاؤ کو کم کرتی ہے، ذہنی سکون دیتی ہے۔ ناظرین، کھجور جسم میں نئے خون پیدا کرتا ہے اور چہرے کی رنگت نکھارتا ہے۔ کلونجی کا تیل جوش دے کر نیم گرم ناک میں لگانے سے نزلہ زکام اور سر درد دور ہو جاتا ہے۔ اگر مچھر کاٹ دے تو متاثرہ جگہ پر صابن ملو، فوری آرام آ جائے گا۔ کھانے کے بعد پانی نپینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ گھر میں کتا ہو یا تصویر ہو، رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ ناظرین، کھانے سے پہلے کوئی بھی پھل کھا لیں، جسم میں زندگی بھر کمزوری نہیں ہوتی۔ روزانہ 3 کیرے کھانے سے لقوہ کی بیماری نہیں ہوتی۔ الٹا مت سویا کرو، اس سے دل کے رکنے کا خدشہ ہے۔ زیادہ توک پھینکنے سے دماغی کمزوری ہوتی ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی دانتوں کو جلدی خراب کرتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا اور میٹھی چیزیں چہرے پر جھریاں لاتی ہیں۔ نمکین پانی میں انڈا ابالا جائے تو اس سے اس کی باریک جلد نہیں پھٹتی۔ میتھی دانہ روزانہ بھگو کر استعمال کرنے سے شوگر جڑ سے ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، بادام کھانے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے اور بھولنے کی بیماری نہیں لگتی۔ روزانہ اسپیول استعمال کرنے سے معدے کی جلن اور تیزابیت کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ فالسے کا جوس جسم میں پانی کی کمی کو دور کرتا ہے۔ اگر تم کسی اور کے خواب پورے کرنے کے لیے محنت کر رہے ہو تو در حقیقت تم اپنے خوابوں کو قربان کر رہے ہو۔ ناظرین، موٹاپا کئی بیماریوں کی جڑ ہے، جبکہ بڑا ہوا پیٹ شرمندگی اور بہت سی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ موٹاپا اور پیٹ کم کرنے کے لیے بہت سی ورزشیں بھی ہیں، لیکن ہر انسان کے لیے جم جانا یا ورزش کا وقت نکالنا ممکن نہیں ہوتا۔ چھوٹی الائچی کا استعمال اگر باقاعدگی سے کیا جائے تو اس سے نہ صرف کمر پتلی ہوتی ہے بلکہ وزن میں بھی کمی آتی ہے۔ باجرے کی روٹی زیتون میں ڈبو کر کھانے سے 100 سال تک جوانی برقرار رہے گی۔ صرف زیتون کا تیل استعمال کرنے سے دانت صاف اور مضبوط رہتے ہیں۔ گرم دودھ میں بادام ڈال کر کھانے سے برسوں کی جوانی واپس لوٹ آتی ہے۔ لکڑی کی کرسی پر زیادہ دیر بیٹھنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ ناظرین، انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے بہتر اخلاق والے تھے۔ ایک دن آپ نے مجھے کسی ضرورت سے بھیجا تو میں نے کہا، قسم اللہ کی میں نہیں جاؤں، حالانکہ میرے دل میں یہ بات تھی کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، اس لیے ضرور جاؤں گا۔ چنانچہ میں نکلا، یہاں تک کہ جب میں کچھ بچوں کے پاس سے گزر رہا تھا اور وہ بازار میں کھیل رہے تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پیچھے سے میری گردن پکڑ لی۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مڑ کر دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس رہے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابن انس، جاؤ جہاں میں نے تمہیں حکم دیا ہے۔ میں نے عرض کیا، ٹھیک ہے، میں جا رہا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اللہ کی قسم
میں نے 7 سال یا 9 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، لیکن مجھے نہیں معلوم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی میرے کسی ایسے کام پر جو میں نے کیا ہو یہ کہا ہو کہ تم نے ایسا اور ایسا کیوں کیا، اور نہیں کسی ایسے کام پر جسے میں نے نہ کیا ہو یہ کہا ہو کہ تم نے ایسا اور ایسا کیوں نہیں کیا۔ ناظرین، اگر بڑھاپے میں بھی جوان نظر آنا چاہتے ہیں تو ایک گلاس دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لینے سے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی۔ الائچی کا یہ فائدہ تو تقریباً سب کو ہی معلوم ہے کہ ایک عدد سبز الائچی تھوڑے سے پودینے کے ساتھ ملا کر منہ میں رکھ لے تو بدبو فوری طور پر دور ہو جاتی ہے، اور اس کا اثر بھی دیر ہوتا ہے۔ چونکہ الائچی کا اثر ٹھنڈا ہوتا ہے اس لیے اس کو گرمیوں کے تمام مشروبات میں شامل کیا جاتا ہے۔ گرمیوں میں روزانہ الائچی کا شربت پیے، اگر ہو سکے تو اس میں بادام رات کو بھگو کر اور چل کے اتار کر بھی شامل کر دیں، اچھی طرح مکس کر کے ہر روز پیے اور بچوں کو بھی پلائیں۔ آپ بادام چینی الائچی کو اچھی طرح پانی میں ابال کر رکھ لیں، بوتل میں بند کر کے رکھ لیں اور حسب ضرورت استعمال کریں۔ ناظرین، اگر آپ کا گلا بیٹھ جائے تو ایک گلاس پانی میں 2 چمچ سونف ڈالیں، دار چینی بھی شامل کر لیں۔ اس قہوے کو 2 سے 3 بار استعمال کرنے سے گلا ٹھیک ہو جاتا ہے۔